وما علم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء خاتم النبيين سيد المرسلين شفيع المذنبين سيد الأولين والآخرين سيدنا وحبيبنا نبينا وكريمنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما وفي موضع آخر أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا آمنت بالله صدق الله العظيم ببركة إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله كلهم من رسول الله ملتمس غرف من البحر أو رشف من الديم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم ثم رضا نبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما سرمدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل على محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله أصدق الصادقين سيد المتقين چشم گوشے وزارت پہ لاکھوں سلام وہ عمر جس کے آدھا پہ شیدا سقر اس خدا دوست حضرت پہ لاکھوں سلام یعنی عثمان وہ صاحب یعنی عثمان وہ صاحب پوش خدا حلائے پوش شہادت پہ لاکھوں سلام اصل نسل صفا وجہ وصل خدا باب فصل ولایت پہ لاکھوں سلام ان کے مولا کے ان پہ کروڑوں درود ان کے اصحاب عطرت پہ لاکھوں سلام
एक मेरा ही रहमत पे दावा नहीं, शाह की सारी उम्मत पे लाखों सलाम। अल्लाह की हम्द सना नबी मोहतरम नबी मुअज्जम बाईस तखलीक अर्द व समा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सहबिहि। मुबारक वसलम की बारगाह मुकद्दसा में इंतहाई मोहब्बत व अकीदत के साथ दुरूद व सलाम पेश करने के बाद तमाम तारीफ अल्लाह वहदहू ला शरीक के लिए है। आज का ये फकीदुल मिसाल और बावकार और अपने तमाम नज्म के एतबार से इंतहाई मुअज्जम व मुहतशम इज्तिमा हुजूर शेर मुस्तफ़ा मुबल्लिग़ इस्लाम सुल्तानुल बाइज़ीन हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अब्दुल रहीम सिकंदरी रहिमहुल्लाहु ताला के उर्स पाक की ये मुबारक तकरीब चौथी तकरीब जो चार यार की नस्बतों से मुनक़िद है और जय्यद मशाइख़े किराम उलमाए किराम की सियादत व क़ियादत में आज की इस बज़्म को सजाया गया और बिहम्दिल्लाह ताला इसमें कोई पसो पेश नहीं और ना कोई ताली कि ये स्टेज अहले सुन्नत का नुमाइंदा स्टेज है, सुन्नत व जमात का तर्जुमान स्टेज है कि जिसके गुंबद और जिसके मजार के साए में हम मौजूद हैं उनका नाइब नाम ही और उनकी नस्बत ही दीन के तसल्लुफ को सिंध की मुकद्दस सरजमीन के अंदर एक निशान और एक शियार का दर्जा रखती है। हुजूर सैयदुना मुबल्लिग़ इस्लाम शेर मुस्तफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु का नाम आना ही सदाकत व अमानत व दयानत और उम्मत के सवाब आज़म और तसलसल का एक रोशन मीनार है। आपका नाम आना ही फिक्र मुजद्दिद अल-फ़िसानी की तर्जुमानी, आपका नाम आना ही अफकार इमाम अहमद रजा का मुतहम्मिल होना और उम्मत का सनाद आज़म अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला वाला ने आपकी तहकीक और आपकी पूरी जिंदगी में अल्लाह ने यह फजल आप पर फरमाया कि आपने इस मुकद्दस जमीन जो सिर्फ की जमीन औलिया की जमीन है यहाँ पर बसने वाले अंबिया और औलिया के जानशीन जो यहाँ पर मौजूद हैं उनका फैजान शेर मुस्तफ़ा पर ऐसा रहा कि बिहम्दिल्लाह जहाँ आपका नाम आया तो फिर सारे शक शक और तमाम गुमान खत्म हो गए और पता चला जहाँ शेर मुस्तफ़ा मौजूद है वही रास्ता ऐसे सुंदर है। जो अपने अपने एतबार से जो रसूख रखते हैं इनकी मौजूदगी इस बात को बता रही है अल्हम्दुलिल्लाह ताला कि ये उर्स अहले सुन्नत व जमात के तर्जुमान उर्स में से मेरी मुराद हज़रत पीर तरीकत रहबर शरीयत हुजूर सैयदी जनाब पीर अय्यूब जान सरहंदी दामत बरकातुल आलिया आप तशरीफ फरमा है। हज़रत क़िबला पीर तरीक़त पीर अब्दुल बाकी साहब दामत बरकातुल आलिया आप तशरीफ फरमा है और अभी मुझसे कबल हम सब के कायद और इमाम हुज़ूर मुफ्ती आज़म पाकिस्तान बकियतुस्सल्म फ़ख़्रुल ख़ल्फ़ हज़रत क़िबला मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब अतान अल्लाहु रहमहू ने आपके सामने अहले सुन्नत व जमात का एक मुकम्मल मुकदमा जिक्र किया है। उसके बाद किसी तकरीर की या किसी मजीद गुफ्तगू की कोई गुंजाइश नहीं है। मुफ्ती साहब ने अहले सुन्नत व जमात का तवाज़ुन आपके सामने बयान किया है लेकिन मैं अपने भाई हुजूर मुहक्किक अहले सुन्नत जानशीन शेर मुस्तफ़ा हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती हक़ुल नबी साहब दामत बरकातुहुल आलिया का बेहद मशहूर हूँ कि आपने अख्तर को यहाँ तलब किया और हुक्म फरमाया कि कुछ ना कुछ कहो और यकीनन शेर मुस्तफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु के बाद इसमें हम कोई तसन्नो और कोई ये बनावट की बात नहीं करते। यकीन सिंध के अंदर मुफ्ती हक़ुल नबी का नाम अहले सुन्नत का निशान नाम है। अल्लाह रब्बुल आलमीन जानशीन शेर मुस्तफ़ा हज़रत अल्लामा मुहक्किक अहले सुन्नत जिनको शक्ल व सूरत अमल व तक़वा इल्म ज़ाहिरी और बातिनी के एतबार से अल्लाह ने अपने वालिद गिरामी का कामिल परतो बनाया और अहले सुन्नत व जमात
کہ تمام اقابر اپنی ترجمانی کے لیے شیخ مصطفیٰ کی شہزادے زیغم اصلاح حضرت علامہ مفتی حق النبی صاحب دامت برکات الملالیہ کو پیش کرنا یقیناً اپنا نشان اور اپنا اعتماد سمجھتے ہیں. رب العالمین مفتی صاحب کو صحت و سلامتی عطا فرمائے، حاسدین سے اللہ رب العالمین نے محفوظ رکھے، شریروں کی شر سے اور بد مذہبوں کی چیرہ دستی سے حضرت مفتی صاحب اور آپ کے برادر اکبر دامت برکات الملالیہ اور جتنے ہمارے مشائخ اور علماء تشریف فرما ہے ان کو اللہ رب العالمین جل وعلا اپنے فضل سے خاص حصار اور تحفظ عطا فرمائے. حضور سید السادات، اولاد حضور سیدنا غوث الثقلین، حضرت قبلہ، پیر طریقت، پیر سید عاصم شاہ صاحب جیلانی دامت برکات الملالیہ، آپ بھی تشریف فرما ہے، اور مجاہد اہل سنت، ہماری دل عزیز شخصیت، ہمارے بھائی محقق اہل سنت، مفتی اہل سنت، حضرت علامہ مولانا شیخ الحدیث و تفسیر مفتی محمد عابد المبارک دامت برکات الملالیہ، آپ بھی تشریف فرما ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے جن جن ہستیوں کا نام لیا گیا اور جو موجود ہیں اور اس دور میں جو ہمارے خانقاہوں اور مدارس کی آبرو، علم کی آبرو، ہمارے علماء اور مشائخ موجود ہیں، اللہ ان آستانوں کو، ان درسگاہوں کو دین کے فروغ اور نشر کے لیے صبح قیامت تک آبادی عطا فرمائے. میرے دوستو بزرگو، یہ اللہ رب العالمین جل وعلا کا بڑا فضل ہے کہ اللہ نے ہمیں اہل سنت سنایا. اہل سنت و جماعت امت کا ترجمان نشان، جس کو اللہ نے امت مصطفیٰ کہا اسی کا فرد کامل اہل سنت و جماعت. سبحان اللہ، امت کے مدعی کئی ہیں لیکن جس پر یہ لفظ اور یہ دعویٰ جس پر مکمل طور پر صادق آتا ہے وہ اہل سنت و جماعت. سبحان اللہ، مثلاً آپ غور کیجئے میرے دوست بزرگوں، بڑی سادگی کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں یہ بات عرض کر دینا چاہتا ہوں، پہلے جو امتیں آئیں، امت جس کو کہتے ہیں، آسان سمانا آپ کے ذہنوں کے مطابق، نبی اللہ کے جن بندوں سے مخاطب ہوتا ہے تو اس نبی کی تبلیغ اور بعثت کے جو مخاطب ہوتے ہیں، سامنے موجود ہوتے ہیں، وہ اس نبی کی امت قرار پاتے ہیں، اس امت نبی کی قوم اور گروہ قرار پاتے ہیں. مثلا حضرت موسیٰ جس دور میں آئے میرے بھائیوں، تو حضرت موسیٰ کا دور بنفس نفیس اپنے جسم کے ساتھ، اپنے دور کے ساتھ، اپنی حیات ظاہری کے ساتھ، جب اس ان کا مبارک وجود زمین پر موجود تھا تو ان کے سامنے جو لوگ موجود ہیں، جو قوم موجود ہے، وہ ان کی امت ہے. اسی طرح حضرت ابراہیم، اسی طرح ہر نبی، حضرت عیسیٰ، جیسے میں اور آپ اللہ کے فضل سے محض یہ شرف پا رہے ہیں کہ ہم جس دائرے میں موجود ہیں یہ زمان رسول اللہ کا ہے، اور قیامت تک جتنے لوگ آئیں گے وہ حضور کی امت کہلائیں گے. میں آگے بڑھ جانا چاہتا ہوں. جو امت کا ایک سادہ سا اور عامیانہ معنی جو اپنی علمی وقت کے ساتھ مسمل مناسبت رکھتا ہے، ہم سمجھ گئے کہ امت کا معنی ہے کہ نبی کے سامنے جو جماعت موجود ہے، جو قوم موجود ہے، جو لوگ موجود ہیں، اس میں دو قسم کی امت کی پھر تقسیم ہو جاتی ہے. نبی جب آتا ہے تو وہ اپنے گروہ، علاقے، قوم کے لیے آتا ہے. صرف ہمارے نبی پاک کا یہ خاصہ ہے کہ ارسلت للخلق کافہ، ساری کائنات، ہر قوم، ہر نسل، ہر خطے کے باشندے اور جن کی رسالت کسی قوم، کسی وطن، کسی زمانے، کسی عرصے کے لیے خاص نہ رہی، بلکہ آپ کی رسالت نے سارے عالم انسانیت کو جس نے جمع کر لیا، بلکہ ثقلین کو جمع کر لیا، وہ رسالت کی وسعت اگر کسی کو ملی ہے تو وہ خاتم النبیین سید المرسلین. ارسلت للخلق کافہ، مجھے ساری کائنات کے رسول بنا کر بھیجا تھے. آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں، میں بنیادی سبق صرف آپ کے ذہنوں میں تازہ کرتے ہوئے، کیونکہ آپ شیخ مصطفیٰ کی درسگاہ میں موجود ہیں، میں سمجھ نہیں سکتا کہ ان باتوں سے آپ واقف نہ ہو. حضور کی پوری زندگی شیخ مصطفیٰ کی اسی بات کو سمجھانے میں گزری ہے کہ ایک مسلمان کو رب کو کیسا ماننا چاہیے، رسول اللہ کو کیسا ماننا چاہیے، اور اللہ کا محبوب بندہ کیسا ہے. الحمدللہ تعالیٰ مجھے اس مدہ
और मुझ नाचीज को कई दफा ये शर्फ हासिल हुआ है कि हजरत शेर मुस्तफा कुर्सी पर जलबगर होते और हम आपके कदमों में बैठे होते और आप अहले सुन्नत की तर्जुमानी उस दफन अंदाज में करते कि जो फैजान मौलाना तकद्दस अली खान के जरिए आपके सीने में आ रहा है, तो लगता है ये अपने वक्त का इमाम अहमद रजा बोल। हमने कई दारुलूमों में हजरत के साथ दस्तारबंदी के प्रोग्राम में शिरकत की और उनके तसल्लुफ को, उनके वकार को, अल्लाह ने जो उनको शक्ल सूरत की वजाहत अता फरमाई थी और जो उनको वकार और जाहिरी जुस्से में जो अल्लाह ने उनको हशमत और दबदबा अता फरमाया था, उसकी तर्जुमानी पीछे उसकी पुष्ट बनाई और उसकी दलील आपके सीने में इल्म और जो दीन के साथ आपका इखलास था वो उसका बयान हो गया। मेरे दोस्त बुजुर्गों, अब आगे जल्दी से बढ़ जाते हैं, वक्त काफी हो गया। वहां तक पहुंचाने के लिए सिर्फ ये तमहीर है कि नबी जब अल्लाह के बंदों को मुखातब करता है तो उसमें दो किस्म के लोग हो जाते हैं, एक वो है जो मानते ही नहीं माज़ अल्लाह, एक वो है जो कबूल करते हैं। मुखातब तो सब है, अल्लाह के सारे बंदे, उनके लिए नबी हादी बनकर आता है, महदी बनकर आता है, ये तो सब उम्मत है जिस तक दावत पहुंच गई, नबी का वजूद पा लिया, उसकी आवाज, उसके कलेमात, उसकी तालीम पहुंच गई, वो पूरे ग्रोह को उम्मत दावत कहा जाता है। लेकिन मुराद और मकसूद और कमाल पर वो पहुंचते हैं जो दावत के साथ साथ इजाबत और उसको कबूल भी करते हैं। जिस तरह नबी के मुखातब सारी इंसानियत होती है जो उस दौर में मौजूद है, ये उसके खिस्ते जैसे उसकी तखसीस है। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, उसमें जिसने कबूल नहीं किया वो काफिर करार पाया, जिसने कबूल कर लिया उम्मत इजाबत वो मोमिन करार पाया। तो ये खुसूसियत के साथ तो तकसीम हुई, लेकिन उमूमी माने के अंदर उम्मत में दोनों शामिल है, क्योंकि दावत दोनों तक पहुंची है। अल्लाह ने कबूल करने की सआदत जिसे दे दी वो मुराद को पहुंच गया, वो मकसूद को पहुंच गया और वो उम्मत इजाबत बन गया। हजरत आदम से लेकर पहले रसूल तो हजरत नूह है, बुखारी शरीफ में सरकार ने फरमाया पहले रसूल जो बनाए गए वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम जो दुनिया में आए। तो मेरे दोस्त बुजुर्ग आप जरा गौर कीजिए, जितनी उम्मतें आई, चाहे वो हजरत मूसा की उम्मत हो, हजरत ईसा की उम्मत हो, हजरत इब्राहिम की उम्मत, हर नबी के मुखातब जो उम्मत रही, रब जैसा चाहता था कि वो उम्मत को खड़ी करे, उन्होंने खड़ी की। तवज्जो है, सुभान अल्लाह, खड़ी की। लेकिन वो कमाल जो था अपने दर्जे में, जो हुजूर की उम्मत को हासिल हुआ, अवलीन दर्जे के लोगों को, वो कमाल के हिस्से में ना आ सका, इसलिए रब ने फरमाया महबूब लोगों की हिदायत के लिए तवज्जो चाहूंगा, लोगों की हिदायत के लिए, दीन के फरोग और असल शक्ल को आगे लाने के लिए, मेरे दोस्तों बुजुर्गों, कुछ लोग ऐसे पिछली उम्मतों में आए, जिस तरह हजरत मूसा, हजरत मुफ्ती साहब जिक्र कर रहे थे कि जिन्होंने अपनी जहालत में नबियों की जो ताज़ीब और उनके अदब का दर्जा था उस दायरे और उस हद से निकल कर माज़ अल्लाह उन्होंने नबियों को खुदा का बेटा करार दिया, माज़ अल्लाह। और कुछ ऐसे थे कि जिन्होंने नबियों को उनकी जो शान है उसके साथ भी तस्लीम नहीं किया, जैसे बाजू ने कहा माज अल्लाह के उज़ैर खुदा का बेटा है, मूसा खुदा का बेटा है माज अल्लाह। कुछ लोगों ने कहा ना हम उज़ैर को खुदा का बेटा तो नहीं मानते, हम तो उनको नबी भी नहीं मानते। अल्लाह हु अकबर। लेकिन ये उम्मत ऐसी है हुजूर की कि जिसकी जिसकी ईमान की तर्जुमानी कुरान ने की और फरमाया मेरे महबूब की सोहबत याफ्ता जो उम्मत है वो है कि ला नुफर्रिकु बैना अहदिन मिन रसूलिही। खुदा ने जिन जिन को रसूल बनाकर भेजा और जिनके सरों पर नबूवत का ताज रखा, इन्होंने अपने गैज़ और गज़ब और अपने अकल के पैमाने और अपने नफ्स और मर्जी से किसी को कबूल रद्द नहीं किया, बल्कि जो जो रसूल बनकर आए सबकी रिसालत को कबूल किया और सबकी नबूवत को कबूल किया। ये क्यों हुआ मेरे दोस्तों बुजुर्गों, आप देखिए, आप तराजू देखते हैं बाजार के अंदर, तराजू जिसमें सब्जियां तोली जाती है, गोश्त तोला जाता है, देखते हैं ना तराजू, और करते हैं तराजू,
तराजू देख रहे हैं जी। देखो हमारी टोपियां भी सही सीधी और तराजू की भी बात कर रहे हैं आपसे, तवज्जो रखे। तो तराजू जो है, तराजू की दो थालियां होती है, एक में वजन रखा जाता है, एक में सामान रखा जाता है। अगर आप दोनों चीजें मेरे भाइयों हटा दें तो आपको कैसे पता चलेगा कि तराजू बिल्कुल दुरुस्त है? जब उस पर कोई वजन ना रखे, कोई चीज ना रखे और आप उसको आजाद छोड़ दें, तो जब उसकी दोनों थालियां बराबर आकर खड़ी हो जाए, बराबर आकर खड़ी हो जाए, तो आप कहेंगे ये तराजू ठीक है। तो तराजू की दोनों थालियां दोनों जानी एक साथ आकर खड़े हो जाए, तो इसको अरबी में कहा जाता है आदल। इसको जाता है बस और इसी को आप कहते हैं मिडल। तो अल्लाह फरमाता है इस उम्मत मुस्तफा के लिए, पहले जो उम्मतें आई उन्होंने जिसको मानना था तो इतना माना कि उससे निकल गए, जिसको मानना था तो सरे सरे, ये पढ़ा ऊपर चला गया तो ये नीचे, कभी ये नीचे तो वो ऊपर। फरमाए लेकिन हमारे मुस्तफा की उम्मत कैसी है? वो कला लिखा जान ना तेरी उम्मत को ये शर्फ है कि हमने बिल्कुल बैलेंस उम्मत बनाई है कि जिसको जिस तरह मानना है ये उम्मत उसको। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब आप देखिए इससे आपके सामने मफहूम आ गया, इसलिए मेरे आका ने फरमा खैर उमूर या उसका मुतवाजी चीज अदल बैलेंस, ये हर सबसे बड़ी खूबी है। तो हुजूर की उम्मत की सबसे बड़ी खूबी अकीदे में बैलेंस, खुदा को जैसा मानना है वैसे ही मानती है, सुभान अल्लाह। रसूल की रिसालतों को जैसे तस्लीम करना है वैसे ही करती है, सुभान अल्लाह। सहाबा की इज्जतों को जिस दर्जे में मानना है जो उनका हक है वैसे ही मानती है, सुभान अल्लाह। आले पाक का जैसा दर्जा जो खुदा ने दिया वही रखती है, सुभान अल्लाह। कमान और चर्सी और भंगियों के रास्ते पर नहीं चलती, बल्कि वो कुरान के रास्ते पर चलते हुए उस अजल पर रहती है, और उनको मुतवाजिन रखने वाले अल्लाह के रसूल हैं, और फिर रसूलुल्लाह की उम्मत के उलमा हैं। और ये जो कहा गया ना कि उम्मत उम्मत वसत है, आप कहेंगे जनाब आप क्या बात कर रहे हैं, कुछ लोग तो तौहीद के बारे में आ गए, उन्होंने खुदा के लिए जिस्म मान लिया तो मुतवाजिन कहा रहे, कुछ ने अल्लाह के लिए जिस्म मान लिया तो मुतवाजिन कहा रहे। उन्होंने कहा जी अल्लाह हर शय पर कादिर है, तो किस भी शय है उससे अल्लाह कैसे बड़ी हो सकता है? हाँ उसका सुदूर नहीं, लेकिन झूठ अल्लाह बोल सकता है, तो माज अल्लाह। आपने कहा फिर तौहीद में तवाज़ुन कैसे आया? रिसालत की बात आ गई तो कहने लगे जनाब जो है हुजूर के बाद भी कोई नबी पैदा हो सकता है, खातमुन नबीन का माना आखिरी नबी, यह कोई सही माना नहीं है, तो अकीदा रिसालत में कैसे तवाज़ुन आ गया? और कुछ वो है कि जनाब जो सहाबा की जमात है उनमें से महाज़ अल्लाह तीन के अलावा सबको गैर मुस्लिम समझते हैं, तीन ही को मुसलमान समझते हैं, जो है आपकी। और कुछ वो है जो अहले बैत इज़ाम से चलते हैं, महाज़ अल्लाह मौला अली का नाम आ जाए तो उनका चेहरा सुर्ख हो जाता है, गुस्सा और उनकी बदनसीबी का इजहार हो जाता है। जहां पर सरकार की बनात का नाम आ जाए, सरकार के शहजादगान का नाम आ जाए, तो आप कहेंगे तवाज़ुन कहां पर रहा? औलिया का नाम आ जाए तो गुम्बद को देखकर वो चुड़ जाते हैं, तो तवाज़ुन कहां रहा? मैंने कहा बार बार मैं यही कह रहा था, जिस तरह सारी नबियों की उम्मतों में उम्मत बतौर तरीर के जो है रब की तरफ से वो उम्मत मुस्तफा है, और हुजूर के मुखातब में जो मुराद है ये चर्सी भंगी नहीं बल्कि अहले सुन्नत व जमात। जिक्र की है कि दीन की अव्वलीन असास जमात सहाबा है, उन्हीं के जरिए हमें दीन पहुंचा। किसी वाकये को रद्द करना या
اسے جھوٹا ثابت کرنا جب ہوتا ہے جب راوی پر جرا ہو. مجھے نہیں پتا اگر ہم کو اور آپ کو یہ نہیں پتا کہ ہالا اسٹاف کے اوپر کیا ہو رہا ہے. ایک بندہ دوڑتا ہوا آئے اور آپ سے کہے کہ ہالا اسٹاف پر یہ ہو گیا ہے, واقعہ آپ نے دیکھا نہیں ہے, بیان کرنے والے پر اعتماد کر کے قبول کریں گے. تو لہٰذا اگر بیان کرنے والے کی قدر آپ کے نزدیک نہیں تو واقعہ ہوا یا نہ ہوا آپ انکار کر جائیں گے. لہٰذا قرآن کو بلا تشبیہ اترتا ہوا ہم نے نہیں دیکھا, نبی پاک کو خطاب کرتا ہوا ہم نے نہیں دیکھا, لیکن آج ان میناروں پر جو اذان گونج رہی ہے اور سنوں میں اور مدرسوں میں اور گھروں میں جو قرآن ہے, مومن مر جائے لیکن وہ یہ کہتا ہے یہ حق قرآن ہے, تو قرآن کی سچائی کی دلیل کیا ہے؟ ہمارے سامنے تو نہیں اترا, اس کی دلیل کیا ہے؟ ابو بکر کی صداقت, فاروق اعظم کی عدالت, عثمان غنی کی حیا, مولا مرتضیٰ کا تسلط اور ان کا علم, یہ صحابہ کرام پر اعتماد ہی کے ذریعے ہم دین کو سمجھتے ہیں. اور یہ آج دین جو ثابت ہے, میں اس پر ایک جملہ مزید عرض کرتا ہوں, غور کرنا ذرا. ہمارے حضور آخری نبی ہیں, ہمارے آخری نبی ہیں, آخری رسول ہیں. آپ پر نبوت کے دروازے بھی بند, نبوت و رسالت کا مرتبہ بھی ختم اور زمانہ بھی ختم. ٹھیک ہے, مرتبہ بھی ختم, زمانہ بھی ختم. حضور کے بعد کوئی نبی جدید پیدا نہیں ہوگا, کوئی جدید رسول نہیں آئے گا. اب یہاں پر ایک سوال رکھیں, آپ کہیں گے کیوں نہیں آئے گا؟ تو میں جواب دوں گا اس لیے کہ حضور نے دین دے دیا. آپ کہیں گے دین کیا ہوتا ہے؟ میں نے کہا دین ہوتا ہے عقیدہ. سبحان اللہ, دین ہوتا ہے عقیدہ کہ خدا کو ایک یقین کرنا ہے تمام کمال تمام اصول کے ساتھ, تمام انبیاء کو قبول کرنا ہے, حضور کی رسالت کو لینا ہے, آخرت کو قبول کرنا ہے. آپ کہیں گے یہ دین ہے؟ کہیں گے ہاں. تو کہنے کے حضرت آدم کیا لائے تھے؟ کہنے کے یہی دین لائے. سبحان اللہ. حضرت نوح کیا لائے تھے؟ توجہ, یہی دین لائے. ابراہیم کیا لائے تھے؟ یہی باتیں لائے تھے. موسیٰ کیا لائے تھے؟ علیہ السلام, یہی باتیں لائے تھے. عیسیٰ کیا لائے تھے؟ یہی باتیں لائے تھے. ہمارے آقا کیا لائے؟ یہی باتیں لائے. آپ کہیں گے یہ عجیب سی بات ہو گئی, جب سارے نبی ایک ہی بات لا رہے ہیں تو ایک ہی کو بھیجا جائے؟ اور جب سارے نبیوں نے بات ایک ہی کرنی ہے تو 124,000 کی کیا ضرورت ہے؟ ایک ہی بھیج دیا جائے, ایک ہی بات کر دے. جب سب نے ایک ہی بات کرنی ہے تو ایک کے بعد ایک کیوں بھیجے جا رہے ہیں؟ بے شک. اور کرنا, ایک ہی کو بھیج کے بات کر دی جاتی, لیکن اگر ایک سب ایک ہی بات کر رہا ہے اور ایک کے بعد دوسرا پھر بھی آتا ہے تو حضور کے بعد کیوں نہیں آتا؟ جب پچھلے نے بھی وہی بات کی ہے, حضرت عیسیٰ نے بھی وہ بات کی تو ہمارے آقا نے کی, حضرت موسیٰ نے بھی وہ بات کی تو ہمارے آقا کرے. تو جب موسیٰ کے بعد عیسیٰ آ سکتے ہیں تو سرکار کے بعد دوسرا کسی آ سکتا ہے؟ جو ہے آپ کی جی اور کر رہے ہیں آپ. میں نے کہا سوال اگر آپ بنانا چاہیں تو یہ اپیل کرتا ہے جیسے مفتی صاحب کہتے ہیں, لیکن اس کو اگر سمجھ لیں گے تو آپ کا دل باغ بہار ہوگا, سوال آپ کی دل کی کلیوں کو کھول دے گا. اس لیے کہ دین ایک ہے, دین میں فرق نہیں, شریعت و شرائط احکام لوگوں کی طبیعت ماحول کے اعتبار سے مختلف ہوتے ہیں, عقیدہ ایک ہی رہتا ہے, دین میں کبھی فرق نہیں آئے. ہر نبی نے توحید کو اسی طرح بیان کیا, رسالت کو اسی طرح بیان کی, آخرت کو اسی طرح بیان کی. جب ہر نبی نے بات ایک ہی کی تو زیادہ کیوں آ گئے؟ جب ایک بات کر کے جب دوسرا آ سکتا ہے تو حضور پر کیوں رکھ رہا ہے سلسلہ, آگے کیوں نہیں آ رہا؟ اس کا سادہ سا جواب اور کیجئے, ماننا تو اللہ کے بندوں کو نبی کے ذریعے یہ تین باتیں ہیں اور اس کے ذمن میں تمام چیزیں, سمجھو؟ لیکن جب نبی یہ تین باتوں کو صحیفے اور کتاب کی صورت میں دے جاتا ہے تو آگے سمانے والی تین ویسی نہیں بن پاتی جو اس کو دیر تک پہنچائے, اور پھر 50 سال 80 سال 100 سال 500 سال کے بعد جو لوگ آئے اس کو یہ ہو بہو چیز پہنچ جائے, انہوں نے تبدیلی کر دی, ملاوٹ کر دی. رب کی رحمت میں دیکھا ملاوٹ تو انہوں نے کی, لیکن یہ تو 50 سال کے بعد بچہ پیدا ہوا, اس کو تو کوئی اصل دین نہیں مل رہا, اس کو ہدایت کیسے ملے گی؟
تو رب پھر اس پر احسان کرتے ہوئے ایک نبی کو بھیج کے وہ بات دوبارہ دہراتا ہے. سبحان اللہ. دوبارہ دہراتا ہے تو حضور کے بعد کیوں نہیں دہراتا؟ میں نے اس لیے نہیں دہراتا کہ رب کو جیسی جماعت چاہیے تھی دین کی حفاظت کے لیے رسول اللہ نے ابو بکر عمر عثمان کی شکل بنائی. حضور کی ختم نبوت کی دلیل ابو بکر کی سلام عمر کی عدالت. سبحان اللہ. علی کی شجاعت و علم ہے کیونکہ اب جو کام نبی کرتے تھے وہ حضور کے خلفاء نے کر کے دکھا دیا. کیا مطلب؟ جو ضرورت تھی نبی کو بھیجنے کی وہ ضرورت ہی ختم ہو گئی. جماعت رسول نے ایسی کھڑی کر دی کہ انہوں نے دل و جگر کی بازی لگائی, بچوں کو قربان کر دیا, لیکن دین کے اندر تبدیلی نہیں ہونے دی. جب دین تبدیلی نہیں ہوگا وہ نبی آئے. سارے دین کا انتشار بنے گا. حضور کے ختم نبوت کی دلیلوں میں سے بڑی دلیل صحابہ کی عدالت. کوئی خبیث اگر صحابی کو فاسق کہے وہ ختم نبوت کا منکر ہے. بے شک. کیونکہ اگر فاسق پیچھے رہ گئے تو دین مشکوک ہو گیا. جو صحابی کو فاسق کہے وہ قرآن کے اللہ کے کتاب ہونے کا منکر ہے. اس لیے کہ قرآن کی صداقتوں میں سے اور حضور کی رسالت کی صداقتوں میں سے ایک بڑی دلیل اس جماعت کا شرفا ہوتا ہے کہ جن کے لیے نفس سے, خواہشات سے خدا نے ان کو ایسا پاک کیا کہ ان کو ایسا چن لیا. ان میں اگر کمی تھی تو صرف نبوت کی تھی, صداقت کے بل کے سارے سوائے نبوت کے سارے مقام. ختم سے ختم, جان کی فکر ختم, کیونکہ دین کو بچانا تھا. جو ہے ہمارے کراچی میں اتنے سا ایک کونا ہے کالا, وہ جب جیو ٹی وی پر بیٹھتا ہے نا تو رشا کے جیک سے اس کو اٹھایا جاتا ہے اور وہ کچھ دن کہہ رہا تھا ہمیں قرآن مل گیا, اماموں سے مل گیا, برطانیہ سے تصدیق کریں گے. تو میں نے کہا میں یہی تو کہہ رہا تم قرآن کو نہیں مانتے, تم ہمارے لیے فریاد کیا. تو میں نے کہا یہ ڈڈو جو بات کر رہا ہے اتنا سے اتنا سے, اس کو اگر وہ کرسی پر نہ بیٹھا میں یوں دیکھتی ہوں. مفتی صاحب نے جلسہ کیا نیچے رشا کا ایسا جیک لگا کے اس کو اٹھا دے ایسے اٹھ کے وہ بیٹھتا اتنا سے. بات کیا کر رہا ہے؟ قرآن کے بارے میں کہتا اماموں سے قرآن مل گیا ہے, اس کے کاغذ کی تصدیق برطانیہ سے ہوگی. تو میں نے کہا ہم تو یہی کہہ رہے تھے کہ تم کو چلانے کو رہی ہوتی ہے. مسلمان کے گھر میں اگر قرآن مجید ہو تو اس کو کوئی شک نہیں ہوتا, وہ کہتا یہ وہی قرآن ہے جو جبریل نے مصطفیٰ کے سینے پر اتارا. سرکار سے جڑتی ہے وہ ابو بکر کی ذات ہے, وہ عمر کی ذات ہے, عثمان کی ذات ہے, علی کی ذات ہے. سبحان اللہ. میں نے کہا بچوں کو قرآن سے, کیونکہ قرآن تمہیں صحابہ کی طرف آنے نہیں دے گا. سبحان اللہ. قرآن تمہیں صحابہ کی طرف آنے نہیں دے گا. کمی نے لکھا, ممی نے لکھا, میں نے کہا جیب میں گھسڑ کوں گی, وہاں قرآن کہہ دے وہاں کمی کیا بھیجتا. توجہ ہے. انہوں نے کہا قرآن کو ہٹاؤ, قرآن کو اور ان کی ذیلی شاخ جو آج کل ہے, جو ذیلی شاخ جو سب کچھ جاننے کے باوجود زبان سے افضلیت ابو بکر کا جملہ لیتے ان کا حیضہ ہو جاتا ہے. توجہ ہے. پورا پورا جماعت الثانی کا مہینہ گزر جاتا ہے. کہتے وہ تو مست ہے. مست تو کچھ بھی بولے. میں نے کہا مست گو کھائے تو ہم تھوڑی کھائیں گے. کیا بکواس. مست جو بولے, مست اگر تیرے کو کھڑے ہو کر ماں کی گالی دے دے
तो फिर दूसरे को इजाजत होगी वो गाली दे रहे? नहीं। मैंने कहा मस्त हो या पस्त हो, मस्त को भी ठुड्डे लगेंगे अगर वो कुरान के खिलाफ चलेगा। बेशक जो है आपकी उसके माशरे के लिए नासूर होगा। मस्त की बात पर मैंने कहा इतनी लचक क्यों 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 इतनी लचक क्यों? तवज्जो से सुनिए जरा दोस्तों, जब कुरान पर एतमाद कमजोर हो तो सहाबा के लिए बंदा 19-20 होता है, फिर ऐसे जलसे जो है शेर मुस्तफा वाले जलसे ये 15 और 16 के पानी से उनको टाइट करते हैं। 15-16 का पाना होता है 27, ये नहीं फंसा तो इस फंसे गए, क्योंकि 15 लगेगा रावजी में, 16 लगेगा तफसीर में। और करेगा अब बात खत्म हो रही है, तवज्जो कीजिए मेरे दोस्तों, बात यहां खत्म हो रही है। कुरान मजीद ने ज़बानें काट दी उन लोगों की जो सहाबा की तरफ नजर भी उठा कर देगा, चिड़ की नजर रखे, बात खत्म हो रही है मेरे दोस्तों। और कीजिए वाजीम साहब कुरान करीम फरकाने हमीद को अगर आप देखें मेरे दोस्तों बुजुर्गों, इसीलिए अहले सुन्नत ने कुरान ही से अकीदा लिया और सहाबा का एहतियात कितना जरूरी है मैंने आपको बता दिया, इसलिए अहले सुन्नत का उसूल बना वयकुफु अन ज़िक्र सहाबते इल्ला बिखैर। जमात इतनी अजीम है कि उनका जिक्र जब भी किया जाएगा तो एहतियात के साथ। क्या किया जाएगा जी? देखिये नफ्स सहाबियत में सब बराबर है, दर्जी अपने अपनी जगह पर सबके, लेकिन जब पता चल जाए ये सहाबी है, ये सहाबी है, चाहे वो जनाब मुआविया क्यों ना हो, जनाब मुआविया तो अपने दर्जे में बाद वालों से ऊपर और पहले वालों से नीचे है, लेकिन हुजूर सैयद आलम को आखिरी लम्हे में एक लहजा देखने वाला शख्स, अनंत ईमान में और उस ईमान में जाने वाला शख्स, उसकी कदर दीन में इतनी है कि बड़े बड़े गौस और कतब उसकी जूती की धूल भी नहीं बन सकती। कह देना चाहता हूँ तुम्हें जो करना, हमारे उर्स में तफरी होती हम खुद करते हैं, हम खुद पीरों के गुलाम है। हजरत साहब तशरीफ फरमा है हम आयत पटियाला इन्ना औलिया ना खौफ अलैहिम वला हुम यहज़नून, पुलिस साहब तर्जुमा करते हैं जल्दी जल्दी से कि अल्लाह फरमा रहा है खबरदार जो मेरे औलिया हैं उन पर ना कोई खौफ है ना गम है। मैंने कहा वो इस मजार वाले से खिताब हो रहा है या सहाबा से हो रहा है? असलन ये तो ज़िमन में आ रहे हैं, ये खिताब सहाबा से है। तुमने ऐसी टीम बना दी है, अब मैं उनकी शान बताता हूँ कि ये मेरे दोस्तों में इन पर ना कोई खौफ है ना गम है। जो बातें मेरे दोस्तों वहां पढ़ी जाती है वो तो मुखातब ही सहाबा है। गौर कीजिए एक चुटकी भरी जाती है, हर सहाबी को जन्नती नहीं कहा जा सकता। मैंने कहा तेरा हर पीर जन्नती है, तेरे शजरे में जितना हम तो अल्हम्दुलिल्लाह अपने काबिल जितने शजरा है कादरिया हो चिश्तिया हो हनुबंदिया हो सहरबंदिया हो जितने अल्लाह के नेक लोग बंदे हैं हम सबको जन्नती मानते हैं। अब जिसके आस्ताने पर बैठ कर भी तकलीफ करना है जो जुमले तू सहाबा के लिए बोलता है तो जरा हिम्मत करना और कहे गुम्बद तो बहुत अच्छा है चादर बड़ी नूरानी है लेकिन पता नहीं पीर साहब किस मरहले में कबूल हुआ कि नहीं हुआ। मैंने कहा वही साहबजादा जो फितना फैलाना चाह रहा वही तेरे को उल्टा करेगा, इसलिए कि तू तो मेरे बाप पर हाथ फेर रहा है। तो मैंने कहा अपने बाप पर बात आई तो चिढ़ हुई और जो कुरान सुन्नत और उम्मत की बुनियाद है सरकार की रिसालत की दलील उनके लिए बकबक की गई तो गैरत ईमान तेरी गैरत हमीयत क्यों नहीं चाही? कहते हर शख्स को नाम लेकर जन्नती नहीं कहा जा सकता। तो मैंने कहा मुझे बताओ जिसके आस्ताने पर तुम तकरीर कर रहे हो क्या वो पीर साहब का नाम कुरान में आया है हदीस में आया है और ये कह सकते हो कि जनाब ये जन्नती नहीं है? मैंने कहा नहीं कहोगे सारे मुरीदीन जूता मार मार के तेरा मुंह सुझा दे वहां तू सारी आयतें लाकर फिट कर रहा होता है अदर जन्नती है अदर जन्नती है और हम तो मानते हैं। ये मैं इल्जामन बात कर रहा हूँ उस दुनिया के कुत्ते पर बात कर रहा हूँ इल्जामन के ये तो हम इल्जामन बात कर रहे हैं अब सारी आयतें लाकर साहिब मजार के लिए पेश कर रहा है। तो मैंने कहा जो आकर सदियों के बाद उसका हिस्सा बन रहे हैं ये आयतें उन पर जन्नती होने के लिए फिट हो रही है और जो सामने खड़े हैं उन सरकार पर कुरान उतर रहा है अल्लाह उनको मुखातब कर रहा है उनको पूरे दरमियान से निकाल।
दरअसल मसला ये है, राफी किसी जमाने में पहले खारिज रहा है। गौर कीजिए, तवज्जो है आपकी, गौर कीजिए इस बात, चंद मिनटों की बात है, गौर कीजिए। पहले गैर मुकल्लिद हमें ये कहते थे, भाभी कहते थे ये तुम बुजुर्गों का उस करते हो। मैं कहा तो तुम्हें पता है वो ईमान पर गया है। सवाल होता था बद मजहबों की तरफ से, सवाल होता ये सवाल कभी सुनियों में रहा ही नहीं है। कहते फलाने इमाम ने लिखा, मैंने कहा इमाम का फतवा जेब में रखा, जब कुरान ने कह दिया वो कुल्लन बाद अल्लाह सुभान अल्लाह, हुजूर के कलाम और हदीस को कुरान के ताबे किया जाएगा तो किसी बुजुर्ग का कौल भी होगा तो उसमें तावील वाजिब है। मेहमान वो नस का दर्जा नहीं रखती जहाँ कुरान ये बात कर दे। अभी मैं आगे आखिरी आयत पढ़ के बात को खत्म करता हूँ, जहाँ कुरान उनको जन्नती करे। कैसे अजीब है निशान वाले, आपने कभी ऐसा देखा है कि पढ़ाई चल रही हो, इम्तिहान ना हो और A1 ग्रेड मिल जाए? अभी ना उनको मौत आई, ना वो कब्र में पहुंचे, ना मैदान मशर पहुंचे, अभी वो खड़े हैं दुनिया में और रब ने कहा वो कुल मन बाद अल्लाह सलाम, तुम जो नबी हो गए हर सहाबी ए नबी शेर मुस्तफा के आस्ताने ताई जवाब वणण खपे, हर सहाबी ए नबी, हर सहाबी ए नबी, हर सहाबी ए नबी। आप देखिए उनकी जिंदगी में उनको जन्नती कह दिया। बोलो ना सुभान अल्लाह, जन्नती उनकी जिंदगी में कह दिया गया और कहा किसने? आलिमुल गैब व शहादा। सुभान अल्लाह, आप उनका इखलास देखिए, खुदा से उनकी वफादारी और रसूलुल्लाह से उनका सच्चा प्यार देखिए कि इम्तिहान उतारा ही नहीं गया जो सबने दे रहा है, दुनिया ही में कह दिया गया कि जो तुमने इम्तिहान दे दिए हैं और जो तुमने नबी के साथ वफादारी दिखाई है तो आलिमुल गैब व शहादा जो चेहरों को नहीं दिलों को देखता है। हबीब टीम तैयार हो गई है, औरों को रिजल्ट मरने के बाद मिलेगा, इनको जिंदगी में मिल गया ये जगह। और कर रहे हो ऐसी जमात पर, अभी कहते थे हमें कि जनाब आपको पता है कि आपका पीर का खात्मा ईमान पर हुआ है तो आप उसके लिए उस कर रहे हैं। मैंने कहा ये बता जो तू अपने बाप का जनाजा पढ़ने आया, तू तो रात को सऊदी अरब में था, तेरा बाप यहाँ पर गया, जल्दी फ्लाइट लेकर आया, मुझे पता था कि वो एड़ी रगड़ रगड़ के मैं इस्लाम में गया, इस्लाम में गया, मैं तो मौजूद नहीं था। तो मैंने कहा तू मौजूद नहीं था तो तुझे क्या पता कि कलमा पढ़ के मरा है या सिमर गया? तो रात की फ्लाइट से आया है और मरा वो दोपहर को है। कहेंगे नहीं, मेरा बाप नेक था, नमाजे पढ़ता था, दाढ़ी रखता था, पगड़ी रखता था। मैंने कहा उसको तो तू जानता है और जिस शेर मुस्तफा और इन औलिया जिनसे ये पूरा निजामे दीन चला सुभान अल्लाह, अपने दर्जे के अंदर जिनसे लोगों में दीन और हकानियत और कुरान सुन्नत की मोहब्बत आई और दीन का तसल्लुक और ईमान आया, तो मेरे दोस्त बुजुर्गो उनके लिए ईमान की बात को ना करे तो वो खुद भी मान करते थे। ये ईरान के चिंदी चोर अब ये बातें सहाबा के लिए कर रहे हैं। मैं कैसे पता वो जन्नती है? तो मैं कैसे पता वो जन्नती है? मैंने कहा कुरान मौजूद है इसलिए वो जन्नती। सुभान अल्लाह, कैसे बात खत्म होती कुरान के साथ? अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है वो अल्ज़महुम कलिमतुत तक्वा, वो अल्ज़महुम कलिमतुत तक्वा। महबूब तूने ऐसी टीम तैयार की है जब हमारी रहमत मुड़ के इनको देखती है और हमने अपने कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह को इनके दिलों में रचा बसा दिया। सुभान अल्लाह, अल्लाह कह दे मैंने इनके दिलों में कलमे को लाजिम कर दिया। सुभान अल्लाह, और काला कहे तुमने ने लिखा था, हमने मौका वाले के पीछे जाना है या बिला कश्मीर कुरान की तरफ जाना? सुभान अल्लाह, कुरान जब मौजूद है। अब आप आगे सुनिए चंद मिनट की बात, कलिमतुत तक्वा हमने उनके दिलों में ईमान को लाजिम कर दिया। कैसे कैसे लाजिम किया? कैसे लाजिम किया? जैसे बदन में रूह होती है, जैसे गुलाब में खुशबू होती है, गुलाब के पत्ते से खुशबू दूर नहीं की जा सकती।
اور اس سے اس کی خوشبو کو دور نہیں کیا جا سکتا. فما الزمہم کلمۃ التقویٰ, کسی اور نے نہیں رب کہتا ہے ہم نے ان کے دلوں میں ایمان کو ایسے رچا بسا دیا ہے. اب بات ایمان کی کریں تو ان کا دل مراد ہوتا ہے, مراد ان کے دل کی کریں تو مراد ایمان ہوتا ہے. فرمائیں گے ایسے رچ بس گئے. سبحان اللہ. آگے سنیے, مولا یہ کیوں کیا؟ ہم تو داڑیاں رکھ کر, پگڑیاں پہن کر, نمازیں پڑھ کر کلمہ لینے جا رہے ہیں اور تو کہتا کلمہ ان کی طرف آ رہا ہے. اللہ اللہ فرماتا ہے اس لیے کہ وکان احق بہا وکان احق بہا واہلھا, فرمایا اس لیے کہ میرے کلمے کے سب سے بڑے مستحق یہی تھے میرے بندوں. ہاں میرا کلمہ نور والا ہے, عظمت والا ہے, لیکن جیسا ہی عظمت والا ہے نا ایسا اگر کسی کا سینہ عظمت والا ہے تو وہ جماعت صحابہ ہے. وقال احق بها واہلھا, احق سب سے زیادہ حقدار. کس کے مقابلے میں سب سے زیادہ حقدار؟ فرمایا جتنی امتیں پچھلے گزر گئی جتنے لوگ قیامت تک آئیں گے سب ایمان لائیں گے, لیکن سب سے زیادہ حق اس ایمان کے صحابہ ہے. یہ آیت بتا رہی ہے جس کو خدا نے اپنے کلمے کا سب سے بڑا اہل صداوار اور حقدار کہا, بتا دیا اس میں عصمت تو نہیں ہے لیکن محفوظیت ایسی ہے کہ جس کے قریب فسق پہنچ بھی. سبحان اللہ. حق ہوگا وہ فاسق نہیں ہوگا, بے شک. سبحان اللہ. جو احق ہوگا وہ فاسق نہیں ہوگا, فاسق نہیں ہوگا. اس سے اہل سنت نے عقیدہ نکالا صحابی سارے عادل ہوتے ہیں. بات ختم ہوتی ہے کوئی کالا کہنے لگے نہیں یہ بات تو حدیبیہ کے مقام کی ہے. جب سرکار نے وصال کیا تو لوگ پلٹ گئے, سرکار نے وصال کیا تو لوگ پلٹ گئے. میں نے کہا حضور نے فرمایا کہ ساری امتیں 120 صفوں میں ہوگی, میری امت 80 ہوگی. تو کہتا ہے میں لوگوں کو تیار کر رہا ہوں. میں نے کہا حضور نے صرف 3 کو تیار کیا اور 80 صفحے بن گئی. سبحان اللہ. توجہ ہے آپ کی؟ غور کیجئے میرے دوستو بزرگو, اگر کوئی یہ کہے کہ یہ تو حضور کی حیات ظاہری کی بات تھی, بعد میں پتا کیا ہوا؟ میں نے کہا یہ میں نہیں کہہ رہا, ان کے لیے یہ عزت کی بات وہ کہہ رہا ہے جو سب کچھ جانتا ہے. سبحان اللہ. کالے غور کا یہ بات اللہ کر رہا ہے. سبحان اللہ. یہ کوئی مفسر نہیں کر رہا, بے شک محدث نہیں کر رہا. کہتے بعد میں بدل گئے ہوں گے تو, میں نے کہا بعد میں اگر کوئی بدل جائے, بولنے والا میں ہوں تو مجھے نہیں پتا چلے, لیکن بولنے والا وہ ہو کہ جس سے مآل و انجام پوشیدہ نہ ہو, جو ماضی کی طرح مستقبل کو بھی دیکھ رہا ہو, اور وہ عالم الغیب و شہادہ کہ ولا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین وعندہ مفاتح الغیب لا یعلمہ الا ہو, جو علم حقیقی کا مانی ہو. اور جب وہ کسی کے لیے بات کرے تو جو جاننے والا کسی کو عزت دے تو اس کے اس یہ بات کیا ہے؟ یہ اس کے مآل اور انجام کے ساتھ ہے. لیکن آگے اللہ نے بات کو مکمل کر دیا, فرمایا کہ وَعَلْزَمَهُمْ کَلِمَةَ التَّقْوَى وَقَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا. ہم نے محبوب تو نے ٹیم بنا دی اور ہم نے ان کو سند دے دی. یہ خطاب پچھلی امتوں سے نہیں ہوا, ان کے لیے ہوا. فرمایا ان کے دل میں ہم نے ایمان کو ایسا رچا دیا. کیوں؟ کیونکہ ہمارے کلمے کے حقدار ہی نہیں. سبحان اللہ. دودھ کو گندے برتن میں ڈالو گے خراب ہو جائے گا. دودھ کو ہماری مائیں ایک دفعہ پھر دھوئے ہوئے برتن کو دھو کے ڈالتی ہے. دودھ سے زیادہ شفاف ایمان ہے. سبحان اللہ. یہ میں اور آپ نہیں, رب کہتا ہے یہ خود میری اس امانت کے امین تھے. سبحان اللہ. کسی اور نے نہیں, میں نے ان کے دل میں ڈالا. سبحان اللہ. جیسا نور والا میرا کلمہ ہے ایسا نور والا سینہ ابو بکر کا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. عمر کا ہے, علی کا ہے, جماعت صحابہ کا ہے. اور اللہ آخر فرماتا ہے انہی کا سینہ اس کا حقدار تھا. اور یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ کون کہہ رہا ہے؟ فرما وکانوا احق بها واہلھا. واللہ اب دیکھیں اللہ کیا فرماتا ہے, وکان اللہ بکل شیء علیما. ہم نے ایمان کو لازم کر دیا ان کے دل میں اور یہی ہمارے کلمے کے حقدار اور اہل تھے. اور یہ بات کون کر رہا ہے؟ وکان اللہ بکل
شیر علیما جو ہر ذرے ذرے کا علم رکھتا ہے اس نے یہی جانا اور اس کو پتا ہے کہ یہ مومن کامل ہے ہے ابھی لیکن انجام ان کا ایمان والا ہے کیونکہ بتا وہ رہا ہے جو ہر شے کا علم رکھتا ہے سبحان اللہ آزا مدارس دین کی بنیاد ہے قرآن کے تحفظ کی بنیاد ہے دین کی بنیاد ہے صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کے لیے جملے ادب کے ساتھ بولے جائیں کہتے جی ہم نے ادب کر لیا لیکن منقبت نہیں پڑھی جا سکتی میں نے کہا تم جیسے بھاڑوں کی قوالی پڑھی جا سکتی تم جیسے بھاڑ لوگوں کے نعرے لگے جا سکتے تم جیسے بھاڑ لوگوں کو ایئرپورٹ سے لے کر گھر تک تم رافضیوں اور نافضیوں کے چمچوں کے لیے نعرے لگ سکتے ہیں اور جو دین کی بنیاد ہے ان کا نعرہ نہیں لگ سکتا سبحان اللہ دجال رواں صدی بات کرتا ہے حضرت معاویہ صحابی تو ہے منقبت بیان نہیں ہو میں نے کہا دجال جب تیرے منہاجی تیری تعریف کر سکتے ہیں تیری کیا اوقات امت کو اٹھائیے مٹھی بھر لوگ بھی تجھے مومن اور مخلص نہیں مانتے لیکن قرآن جن کے اخلاص کی گواہیاں دے سبحان اللہ منقبت کیسے نہیں پڑی جو ہے یہ شہر رد بھنگا اگر آپ کہیں گے کہ دجال کی طرف اشارہ کیوں کیا آپ نے میں نے کہا رافضی تو سامنے تھا یہ دجال جس مسئلے کو چھیڑ رہا ہے وہ ایمان وہ ہماری شہر رد ایمان بے شک صحابہ کی تشکیل کے جملے کہ جناب وہ ولایت میں پہلے نہیں وہ ایڈمنسٹریٹر کے طور پر پہلے ہیں بات چھوٹی ہے لیکن چھوٹی سی بلیڈ سے رگے ایمان کو کاٹنے کی کوشش کی جا رہی ہے لہذا اس طرح روافض کا رد ضروری ہے اس طرح اس ملعون دجال رواں صدی کا رد ضروری ہے جس میں یہ سہولت کاری ان کے لیے بنائی اب ذرا شرم کرنی چاہیے ان لوگوں کو کہ جو اس کے قریب جائیں بے شک اس کی واہ واہ کریں بے شک جو اس کو مخاطب کرے بے شک جو ان کی عزت دے رب کعبہ کی قسم ہمارے دل میں کوئی بغض نہیں ہے ہمیں محبت دین کی وجہ سے اس نفرت دین کی وجہ سے آج وہ عبارت واپس لے لیں اپنے جملے سے رجوع کرے خدا کی قسم اپنی ٹوپیاں اگر ان کے قدموں میں نہ رکھے تو کہہ دیں سبحان اللہ کوئی پاس نہیں لیکن صحابہ کے ہر صحابی سے نرازی نہیں کہہ سکتے میں نے کہا گز بھر کے ختمل تیرے اس فتوے سے اہل سنت کو کیا فائدہ پہنچے بالکل میں پوچھنا چاہتا ہوں تو سنی مفتی ہے یہ کہنا کہ جناب ہر صحابی کو جنتی نہیں کہا جائے گا نام لے کر ڈسکس کرنا ہو میں نے کہا سنی کا مسئلہ سنیت کو تکلیف دیتا ہے میرے زبان پر لفظ جا رہے ہیں اور واپس آ رہے ہیں بزرگ بیٹھے میں اس لیے برداشت کرتا ہوں لیکن یہ اتنی خطرناک حملہ اس کا ہے اور دین کو برباد کرنے والا یہ جملہ کہ نہیں نہیں ہر صحابی کو جنتی نہیں کہا جا سکتا میں نے کہا تیرے اس فتوی سے اہل سنت کو کوئی فائدہ نہیں ہوا رافضی کو بھونکنے کا موقع ملا بالکل تو خدا کی لعنت ہے ایسے فکر کیوں جس سے اہل سنت کمزور ہو اور دشمنان اہل سنت کو نفع ملے فتویٰ تو وہ ہو جو ملت کو تقویت دے سبحان اللہ خدمت تو وہ ہو جو ملت کو تقویت دے میں خدا کا ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں جس سے جو اختلاف ہے اس درجے کے رکھو لیکن جن سے جو اختلاف اس درجے کا ہوا خدا را ان کے ساتھ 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 خدا را نہ بیٹھو ان کے لیے داد و تحسین نہ کہو جو مسلمات کو چھیڑ چھوڑے کسی منفعت کے لیے کسی ویزے کے لیے کسی باہر کے مسائل کو حل کرنے کے لیے خدا را نہ جاؤ عمر گزر گئی ہے اگر پوری زندگی بھی باہر رہتے نا تو اتنی عزت نہیں ملتی جتنی شیر مصطفیٰ کو اس سندھ میں ملی آج بڑے بڑے ملکوں کے اندر بہت ہی گمنام ہے لیکن آج پورے پاکستان میں شیر مصطفیٰ کا نام لے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ بزرگوں کے اکابر کا انعام ہے توجہ ہے تو اصل چیز ہے ایمان بے شک اصل چیز ہے ایمان اصل چیز ہے ایمان اصل چیز ہے ایمان اصل چیز ہے ایمان میں بڑا حیران ایک کہہ رہا ہے ہم حق چار یار کو وابیوں کا نارا ہے ایک کہہ رہا ہے میں منا رہا ہوں پھر ایک دوسرے کو چون بھی رہے میں نے کہا واہ اتنا ساؤتھ اور نارتھ کا عقیدہ کے اختلاف ہے پھر پکڑ کی کیسے ہوتا ہے ایک کہہ رہا ہے جناب معاویہ صحابی نہیں معاذ اللہ ایک کہہ رہا ہے معاذ اللہ مسلمان نہیں ایک کہہ رہا ہے صحابی ہے لیکن تعریف نہیں ایک کہہ رہا ہے تعریف نہیں ہوگی پھر چاروں گھس رہے دوسرے میں نے کہا اتنا واضح عقیدے میں ڈیفرنس خدا را خدا را خدا را ہاتھ جوڑ کر ہاتھ پاؤں پر ہاتھ لگا کر کہتے ہوش کرو اتنا واضح اتنے واضح اختلاف کے باوجود ساتھ میں بیٹھتے کیسے ہو
بالکل یاریاں کس سے کرتے؟ میں نے کہا جس سے اختلاف تم نے کیا تو ان سے دوستی کیسے ہے؟ ایک کہہ رہا ہے جناب معاویہ صحابی تھے، معاذ اللہ، ایک کہہ رہا ہے جناب وہ مسلمان نہیں، معاذ اللہ، ایک کہہ رہا ہے جناب صحابی ہیں لیکن تعریف نہیں ہوں، ایک کہہ رہا ہوں میں سے کہ صحابی تھے اور تعریف بھی ہوگی اور پھر حساب ملے گا، کیسے ہو سکتا ہے؟ ہر ایک کی بات دوسرے کے مقابلے میں گمراہی ہے، پھر ملاپ کیسے؟ خدا را خدا را خدا را ہم اللہ کو گواہ بنا کر آواز لگانا چاہ رہے ہیں کہ مولا ہم نے بتا دیا، بے شک، اور ہر ہم تیری بارگاہ میں درخواست کرتے کہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، آمین، اے اللہ دلوں کو ہدایت دینے کے بعد ٹیڑا نہ کرنا، آمین، ٹیڑا نہ کر، ٹیڑا نہ کر، جب خود کو اہل سنت کہتے ہو تو اہل سنت مظاہرہ بھی کرو، بے شک، مظاہرہ بھی کرو، بے شک، اہل سنت کے نزدیک صحابہ کے لیے بک بک کرنے والا وہ سنی نہیں، بے شک، فیضی کی تائید کیسے، بے شک، اس کے ساتھ بیٹھنا کیسے، بے شک، پادری کے ساتھ گھومنا کیسے، بے شک، اس کی صحت کی دعا کیسے، اس کی تائید کیسے، میں حیران ہوں ایسا مکسچر کبھی نہیں ہوا، کراس بچے پیدا ہوتے نا ایک کو دوسرے کے ساتھ جوڑے تو بچے پیدا ہوتے، میں نے کہا کراس تو ہم نے جانوروں میں دیکھا تھا یہ عقیدوں میں کیسے شروع کر دیا، توجہ ہے آپ کی بات، اگر ہماری آپ کو بری لگی دراصل ملت کو نقصان پہنچ رہا ہے اس لیے چیخ رہے ہیں، ہو رہا ہے اس لیے چیخ رہے ہیں، کسی کے خلاف بولنے کا ہمیں کوئی شوق نہیں، دنیا بھی الحمدللہ ہمیں جانتی ہے، الحمدللہ اللہ کی توفیق اس کے فضل سے بزرگوں کے ساتھ، پیسوں کی بھی کوئی حاجت نہیں، الحمدللہ اس نبی کی نسبت سے اللہ رب العالمین نے اتنا دیا کہ ایمان پر جائیں گے انشاءاللہ، نہ پیسے کی ہوا سے نہ عزت کی، لیکن ملت کی بات کر رہے ہیں، کیا بات اہل سنت کی کرتے ہیں تو گاڑی ایک دور پڑھنا چلائے، آیت تطہیر جب زہرا پاک کے لیے پڑھے تو پڑھے، لیکن میری ماں عائشہ کا بھی نام، ادھر پہنچ کر میری ماں کا ذکر سے کتراتے ہوئے نکل جاتے ہیں، اس وقت دل میں گندگی کتنی، سیدہ زہرا پاک آیت تطہیر میں ہے، سبحان اللہ، اس آیت میں تو مخاطب میری ماں کو کیا گیا، سیدہ زہرا پاک پنجل پاک کی روایت سے ہے، چادر تطہیر سے ہے، لیکن میں پوچھنا چاہتا ہوں آیت پڑھی جائے آیت تطہیر زہرا پاک رضی اللہ عنہ کا نام لیا جائے میری ماں کا ذکر کیوں چھوڑ دیا؟ وہ کلن بعد اللہ حسنہ پڑھا جائے تو تمام صحابہ کے ساتھ حضرت معاویہ کا نام کیوں چھوڑ دیا جائے؟ ہم ان کو بڑوں کے برابر نہیں مانتے ہیں لیکن صحابی مانتے ہیں، اور یہ جملہ کہا جائے بات ختم کہ بنو امیہ کے لوگ سارے برے نہیں تھے، ہم جب بنو امیہ کی تعریف کرتے ہیں تو چند ہستیاں ایسی ہیں جس میں حضرت عثمان غنی بنو امیہ ہے، سیدہ ام حبیبہ بنو امیہ ہے، میں نے کہا حضرت معاویہ بھی بنو امیہ، وجہ کیا ہے میں یہ پوچھ رہا ہوں، صرف دو کا نام کیوں اور وہاں صرف ایک کا نام کیوں؟ بے شک، خدا کی قسم اگر دل میں بغض ہو تو کوئی آپ کے سامنے کوئی سخت جملہ نہیں کہتے لیکن اللہ کو گواہ بناتے جو عالم کہہ دو شہادہ ہے، ہمارے دل میں کسی شخصیت سے انانیت اور بغض نہیں، لیکن ظلم یہ ہے کہ نام اہل سنت کا، نام سیادت کا، نام میرے دوستو بزرگو سنیت کا، نام اہل بیت کا، نام صحابہ کا، لیکن جہاں صحابی کا ذکر کرنا ہو اس کو منہ بھر بھر لوگ گالی دے رہے ہو اور بندہ پیچھے ہٹ جائے، اور یہ کہا جائے کہ جب تک ہم نے صحابہ کا دفاع کیا وہ سب ساتھ تھے، اب بھی ساتھ ہیں، آپ لینا کیوں چھوڑ رہے ہیں؟ بے شک، بے شک، میں نے آپ کے سامنے بات، بے شک، بنو امیہ میں صرف حضرت عثمان اور ام المومنین نہیں حضرت معاویہ بھی، سبحان اللہ، تینوں کا نام لیا، آیت تطہیر میں سیدہ زہرا پاک ہیں لیکن میری ماں عائشہ کا بھی نام، سبحان اللہ، بولو سبحان اللہ، یہ جملہ کہنا کہ صحابہ کی توہین سے بندہ اہل سنت سے نکلتا ہے تو جس خنزیر کو ساتھ میں بکھایا ہے وہ روزانہ ہر دو مہینے کے بعد ایک کتاب صحابہ کے خلاف لکھتا ہے، اور تمہاری تصویریں فیس بک پر چلتی ہیں کہ تم ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہو، باقاعدہ مدرس ہو کر کہیں کہ آیت تطہیر ازواج مطہرات نہیں ہے، انما یرید اللہ لیذوبانکم اصحاب البیت، اہل بیت میں ازواج نہیں آتی، سارے علماء نے لکھا جو یہ بات کرے وہ شیعہ ہے، بے شک، خواجہ نصیر الدین نصیر کولا شریف والوں تو آخری عمر میں نام و نسب میں لکھا
कि जिसने इन नमा युरीद अल्लाह लियुज़हिबान को रिसाहलल बैत अहलल बैत में से अजवाज हुजूर की बीवियों को निकाला वो शिया है। हमारे साथ बैठ कर वो बुड्ढा पक पक कर रहा है और कह रहा है कि अहले बैत में अजवाज नहीं है, वो यहाँ बैठ कर शिया की बोली बोल रहा है। दूसरा इंसान इतनी तो गुंजाइश शरई प्यार करेंगे, इतनी सी गुंजाइश रखो के एहतराम करें और वह एहतराम शरई करेंगे। खुदा की कसम अगर गिरफ्त और सख्ती का डरना होता ये जुमला ना कहते, माइक ना आता, ना कहते। सुन लो हर रिश्ते मसला की वजह से थे और हैं और चल रहे हैं। कोई इससे बाला नहीं है, कोई इससे बाला नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है। अल्लाह इन बुजुर्गों के सबके हमें ईमान बरसा। आमीन आमीन। बात सच्ची की है, बड़ी की है, आखिरी हिचकी तक अल्लाह रखे। आमीन आमीन। गुमराही से पलट जाने से अल्लाह महफूज फरमाए। अगर दो साल या एक साल या एक मिनट के बाद लालच या किसी मकसद में हम पलट जाए तो मौला उमर नहीं चाहिए, ईमान चाहिए, अभी मार दे, अभी मार दे, आमीन, अभी मार दे ईमान। ईमान चाहिए, इज्जत नहीं चाहिए, ईमान चाहिए, माल नहीं चाहिए, ईमान चाहिए, खात्मा बिल खैर। खुदा अपने ईमानों की फिक्र करो। शेर मुस्तफा को वो पहचानेगा शेर मुस्तफा को वो पहचानेगा कोई बंदा कहने लगा मुझसे कहने लगा इमाम रब्बानी कौन है, इमाम अहमद रजा कौन है और अपने तारीख में शेर मुस्तफा कौन है। मैंने कहा इनको समझने के लिए पहले बंदे को वफादार होना चाहिए। सुभान अल्लाह, वफादारी वफादार को पहचानो। बेशक जब तुमने वफादारी नहीं है जहाँ देखी तरी वहां बिछाई तरी, तो ऐसे तल्ले का क्या काम है यार, बेशक बेशक ऐसे कमीने का क्या काम है दुनिया में कुत्ते का। लेकिन वाकई में जिसके लिए रसूलुल्लाह से वफादारी, दीन की कदर वो अपने बच्चों से ज्यादा करे, मां से ज्यादा करे, बाप से ज्यादा करे, उसको नजर आता है कि शेर मुस्तफा का चेहरा कितना रोना। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीर, हर सहाबी नबी जिंदगी दोबारो ता के खबर वा जेको पैगाम शाहपुर चाकर मा वने को अकीदे अहले सुन्नत वा अज इता खणी वण्यो या ताराजी खणी वण्यो जेको हर सहाबी नबी जन्नती जी मुखालफत करे वो सुन्नी नहीं है। शेर मुस्तफा के आस्थाने का पैगाम मिलो कड़ो हर सहाबी ए नबी हर सहाबी ए नबी हर सहाबी ए नबी। उल्फत खत्म हो गई, उल्फत खत्म हो गई, तकरीर नहीं थी, बहुत आजमाइश का दौर है। अपने ईमानों की हिफाजत करो, हल्के के साथ वाबस्ता रहो।